مجھو کو تو سولو تس ہونا جا کو تا ٹوٹل تس او چھٹا دے کو یو گوئی نہیں چھٹا پاسے دے نا ہے کو ہیدا وارا کتا چھٹا گئے بھری جو کتا موٹیا سرگمیا پرائی رسی تے کتا چھڑے رندا ہو نسی ہندا وڈو نر رات چھڈو مادی گھٹور بھی ہن نتا سکے سائیں وڈو قد دے اے دے میری اسا چھو سر نا پانچ چھ ها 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 مكوزين وبيبجيو بعد. بير واره كي 4000 نفر. بير. لا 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 شکار سے پہلے یہ اس کے ہاتھ میں روٹی ہے ماں نے دکھا رہے یہ ابھی یہ چاچا اپنے جو ہے کتے کو یہ دیکھ رہے ہیں شکاریوں کو ہاں كتوں کے کھانے کا ٹائم ہوا ہے اچھا کتوں کو دو کے اتار میں اوے تے متھے رہو تے اذا اس کو کیوں نہیں دے رہے ہو ہاں کھا گیا ہندی میں نہیں کھا لے یار نہیں کھا کھا گیا یہ اپنا ایسا کھا گیا بس چھوڑ اس نے ادھر کتا اس کو دو روٹیاں دو میں چلے جائے کھا جائے گا اچھا اچھا مانی پہنتی ہے دور میں نیچے نہیں رکھنے دے گے اچھا اچھا زبردست یہ گرم روٹی ہے اچھا تھوڑا ٹھنڈا کر کے دو گے اس کو ہاں زبردست تو کتنا روٹی دیتے ہو ہم ادھر تو گھر دیتے ہیں اس کو تین تین ہاں جی کٹی کر کے دیتے ہیں کھیر میں اچھا اچھا کھیر میں ہاں جی ٹھیک ہوا ایک ادھر پڑا ہوا بیٹھا ہوا ہے ہاں ہاں دو کتے ہیں ہمارے یہ بھی میر کے ہم بھی میر کے ہیں صحیح صحیح ہے کب سے کرتے ہیں تو آج کیسے شوگر پھر کیسے گیا تم لوگوں سے یار پتہ نہیں دو دفعہ دو چانس ملا ہے دو جی ہم کو تو بہت دو چانس ملے پوچھو نہیں ہم سے بہت غلطی ہو گئی ہم کیا کریں کتے پکڑے ہم تو نہیں پکڑیں گے ایسے ہی ہے ایسے ہی ہے پر یہ نصیب کا تھا ہاں ایسے ہی ہے نصیب کی بات ہے سلام علیکم ہے دو دن پڑے ہوئے ہیں ہو جائے گا صبح انشاءاللہ زبردست شکار ہو جائے گا کدھر ہوگا یہ ادھر ہی ساتھ اس پہاڑ میں ہوئے گا اچھا ہاں ہاں ایسا وی آئی پی اتنا بڑا ہوئے گا کہ اچھا یہ باپ کھڑا ہے یہ ہاں یہ باپ ہے اس کا یہ بیٹا ہے یہ اس کا بیٹا ہے بالکل ہم شکل ہیں دونوں
हाँ दुकान पूछते हैं अभी ये शिये छे नाम है नासी रंगा गुण इसी छे नाम है बोरी टिकू कैसे मेरे रास्ता रह जाता जाके ताजी खा रहा मैं ताजी खा रहा मैं असबिंग मन था ना यार बढ़िया हाँ बाकी कहाँ दायां बाकी दरा बस जबरदस्त बारा शोर भी सब भले ही हाँ जो लोग बाहर बाहर वाले के स्टॉप करना था स्टॉप करें स्टॉप करें स्टॉप करके थे ना कुछ करिए तो बार जरूर जल्दी कर और तो जाके असिर बिंगा खड़ो खाना ब्रो साफ गिनती दिशे जो हम भला बाकी किस्मत है इंशाल्लाह बस हाँ दस मिनट भी कर रहा हूँ बस बीस मिनट